इस्माइली नेटवर्क को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। قرب و جوار اور دور دراز سے تشریف لائے ہوئے تمام علماء کرام، مشائخ عظام، خطباء اسلام اور شعراء ذوی احترام کا ہم اپنی جانب سے دل کے اتھاہ گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے اپنے موثر ترین خطابات اور نصیحتوں سے اس عظیم الشان اور اسے اسماعیلی میں تشریف لائے شعراء کا اور حاضرین کو نوازا، اصلاح و تربیت فرمائی اور ان کے دنیا و آخرت سنوارنے کو کوشش فرمائی۔ اس عرس مقدس میں تشریف لائے جملہ مریدین ممتوسلین اور عقیدہ مندوں کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے ہمارے حوصلہ کو بلند کیا اور ہمارے عزم کو توانائی بخشی۔ اللہ تعالیٰ ان تمام حضرات کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ آخر میں ہم اپنے والد گرامی سیدی گزاری صاحب قبلہ ادام اللہ ظلہ لینا کے جملہ مریدین ممتوسلین اور اس عظیم کانفرنس میں شریک جملہ علماء کرام و مشائخ عظام کی خدمت میں حضور والد گرامی سیدی گزاری ملت کا یہ پیغام پیش کرنا ضروری سمجھتا ہوں کہ ہم سبھی حضرات کے لیے مسلک کے اعلیٰ حضرت پر قائم و دائم رہنا ہی اصل سرمایہ حیات ہے۔ مسلک کے اعلیٰ حضرت سے انحراف دنیا و آخرت میں عظیم نقصان باعث ہے۔ آپ حضرات جہاں بھی رہیں، حضور والد گرامی سیدی گزاری ملت کے اس پیغام پر خود بھی عمل پیرا رہیں اور اپنے اہل خانہ، اعزہ، متعلقین، احباب اور عقیدہ مندوں کو اس پر مضبوطی سے آگاہ رہنے کی تلقین فرماتے ہیں۔ سب ان سے جلنے والوں کے گل ہو، سب ان سے جلنے والوں کے گل ہو گئے چراغ احمد زاکر شمع فروز آیا۔ آخر میں ہم اور سب شاہ شریف کے جملہ رضاکار، انتظام کار اور ذمہ داران کی خدمت میں بھی ہدیہ تشکر پیش کرتے ہیں کہ سب حضرات کی کوشش کا فرمان ہوتی تو اتنا عظیم الشان اور اس کا پروگرام اس قدر حسن و خوبی کے ساتھ کامیاب نہ ہوتا۔ اور اس میں شریک تمام وابستگان اور حاضرین کی خدمت میں ہم عفیہ پیش کرتے ہیں کہ اگر آپ حضرات کی خدمت میں کوئی کمی رہ گئی ہو تو درگزر فرمائیں اور آپ ہمیشہ اسی طرح اپنی جوش محبتوں اور عنایتوں سے سرفراز کرتے ہیں۔ اللہ ربی کریم کی بارگاہ میں دعا ہے کہ وہ اپنے حبیب پاک کے صدقے اس عرس مقدس میں شریک سبھی حاضرین کو دائیں کی نعمتوں اور برکات و حسنہ سے سرفراز فرمائے۔ امین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نعرہ تکبیر۔